الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وفطرته بعدد كل معلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتي استغفر لوگو اپنے اللہ کی طرف رجوع کرو لوگو یہاں صدا نہیں رہنا اور نہ ہی دوبارہ لوٹ کر آنا ہے لوگوں اپنے اللہ سے ڈرو جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا گیا ہے وہ کرو اور جن سے منع فرمایا گیا ہے باز رہو لوگوں یہ دنیا اور اس کی ہر چیز ناپائیدار فانی اور چند روز کی مہمان ہے لوگوں ہم لوگ اس دنیا میں آخرت کمانے کے لیے آئے ہیں جو یہاں بوگے وہی وہاں کاٹو گے لوگوں اللہ نے نماز کی بڑے ہی تاکید فرمائی ہے اذان کی آواز سنتے ہی اپنے اپنے گھروں سے نکل پڑا کرو دنیا کا کوئی بھی شغل آپ کو نماز سے نہ روکے لوگوں دنیا کا مال دنیا ہی میں چھوڑ جانا ہے کوئی بھی چیز ساتھ نہیں جانے لوگوں نماز قائم کرو نیکی کرو اور نیکی کرنے کا حکم دو برائی سے رکو اور رکنے کا حکم دو اپنے اللہ کے دین اسلام کے دعوت و تبلیغ کے لیے اپنے اپنے گھروں سے نکلو اور ضرور نکلو اگرچہ بہت ہی قلیل مدت کے لیے نکلو یا قیوم یا حیو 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 یا قیوم